अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आइए ज़मीर की किस्त नंबर 31 पढ़ते हैं। ज़िमल चल हिम्मत कर। उसने गहरा सांस लिया। रात का आधा पहर बीत गया था। हर तरफ गहरी खामोशी थी, लेकिन उसके दिल की धड़कन इतनी तेज़ और तेज़ थी कि वो सुन सकती थी। पसीना आ रहा था, उसके हाथ कांप रहे थे। उसने गलियों में दो अजीब गरीब आदमियों को देखा, जो ज़ाहरी शक्ल में तो कुछ अनाड़ी ही मालूम होते थे। ये वाज़ेह था कि वो बदमाश हैं। वो अब उसकी तरफ देख रहे थे। अरे देखो, क्या आइटम है, इनमें से एक ने बात की। ज़िमल के कान उस ज़ुबान पर खड़े हो गए। ओह खूबसूरत लड़की, दूसरे ने कहा। वो इसे देखकर मुस्कुराए। वो सिगरेट पी रहे थे। ज़िमल डर गई। ओह खुदा। ज़िमल दरवाजे की तरफ हाथ ले जाती, फिर वापस ले आती। वो जानती थी कि उसने जो किया है वो नाकाबिले माफ़ी है। दिल तेज़ी से धड़क रहा था और उलझन उसके जिस्म पर हावी हो रही थी। क्या ये मेरी किस्मत है? उसकी आंखों में आंसू आ गए। क्या तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो ज़िमल? अहमद के अल्फाज उसके ज़हन में गूंज रहे थे। ज़िमल ने दरवाजे पर दस्तक दी। फ़ौरन ही अशरफ चचा सामने आ गए। चचा, ज़िमल रोने लगी। ज़िमल बेटी। अशरफ ने ज़िमल के सर पर हाथ रखा। वो लोग अशरफ को देखते ही वहाँ से तेज़ी से भाग गए। वो कौन थे? मैं नहीं जानती। वो मुझे तंग कर रहे थे। ओह, मेरी आंखों की बीनाई कमज़ोर है, रात को बेहतर से नहीं देख सकता। अगर दिन होता तो मैं उन्हें अच्छा सबक सिखाता, उसने गुस्से से कहा। लेकिन तुम कहाँ थी? तुम्हें पता है तुम्हारी अम्मी कितनी परेशान है? मैं गलत थी। वो रो रही थी। मैं एक साए के पीछे भाग रही थी। मैंने सोचा कि ये मुझे खुशी देगा, लेकिन मैं गलत थी। अरे प्यारी बेटी, मत रो। अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। तुम्हें सलामत देखकर अच्छा लगा। तुम नन्ही परी बाहर की दुनिया से बहुत बेखबर हो। फिर कभी ऐसा मत करना। लेकिन कौन तुम्हें यहाँ छोड़ गया? इस पर ज़िमल खामोश हो गई। एक अल्लाह का बंदा, वो मुझे यहाँ छोड़कर चला गया। अल्लाह का शुक्र है। आओ ज़िमल बीबी, आओ अंदर। कंवल को इत्तला मिली कि ज़िमल वापस आ गई है। उसका गुस्सा 7वें आसमान पर था। वो गुस्से से लाल हो रही थी। उससे कहो सीधा अपने कमरे में जाए। कंवल नमाज पढ़ रही थी। उसकी आंखें सूजी हुई थीं। ज़िमल बहुत डरी हुई थी। वो अपने कमरे में चली गई। जानती थी कि उसकी माँ का रद्द अमल क्या हो सकता है। जल्द ही उसने कदमों की आवाज़ सुनी। उसकी माँ सामने आई। उसने छड़ी पकड़ी हुई थी और एक हाथ में दूध का गिलास भी। ज़िमल का मुंह हैरत से खुल गया। क्या ये मुझे मारेंगी? उसने फटी फटी आंखों से देखा। कंवल ने दूध का गिलास मेज़ पर रखा।
اور زمل کی طرف بڑھی۔ ماں نہیں ماں۔ کنول نے زمل کو بالوں سے پکڑ کر خوب مارنا شروع کر دیا۔ اف ماں بند کرو ماں، تمہیں محبت کی زبان سمجھ نہیں آتی۔ میں نے تمہیں سمجھانے کی کئی بار کوشش کی زمل، لیکن بے سود۔ امی درد ہو رہا ہے۔ اس نے اسے کوہلوں پر مارا۔ اف اللہ، بس کرو ماں، تم مجھے کتنا مارو گی؟ تم نے ہمارے خاندان کی عزت ہی نہ رکھی، ہمارے خاندان کو بدنام کیا۔ اگر میں تمہارے دن نہ طے کر چکی ہوتی تو یقین کرو میں تمہیں مار ڈالتی۔ تم بے وقوف لڑکی، تم یہ کیسے کر سکتی ہو ماں؟ میں جانتی ہوں، مجھے معلوم ہے کہ صرف میں ہی تو ہوں جو اس گھر کو بچا سکتی ہے۔ کیا کہا تم نے؟ زمل ڈر گئی اور فوراً سے بیڈ کے نیچے جا کر چھپ گئی۔ باہر آؤ گندی اولاد۔ نہیں، میں نہیں آؤں گی۔ کنول جانتی تھی کہ اس کی بیٹی غلط نہیں کہہ رہی۔ میں اب تم پر اعتبار نہیں کر سکتی زمل، مجھے اب یہ کرنا ہی ہوگا۔ ان باتوں پر زمل پریشان ہو گئی کہ آخر میری ماں کو کیا کرنا ہوگا، اسے کیا کرنا ہے، وہ سوچ رہی تھی۔ ہلدی والا دودھ پی لینا، یہ تمہیں سکون دے گا۔ زمل نے سنا کہ اس کی امی کمرے سے باہر جا رہی ہیں تو اس نے سکون کا سانس لیا، لیکن تبھی اسے اندازہ ہوا کہ وہ کمرے کو لاک کر رہی ہیں۔ لاک کرنے کی آواز آئی۔ کیا میرا کمرہ بند کر دیا؟ وہ فوراً باہر آئی اور دروازے کی طرف بڑھی۔ ماں، آپ ایسا کیسے کر سکتی ہو ماں؟ وہ رونے لگی اور دروازہ پیٹنے لگی۔ تم مجھے یہاں قید کر رہی ہو، کیوں؟ تم نے مجھے ایسا کرنے پر مجبور کیا ہے۔ مجھے بھی تم سے ایسے قدم کی کوئی امید نہ تھی زمل، لیکن تم نے گھر سے بھاگ کر یہ غلطی کی ہے، میرا اعتماد توڑا ہے، میں اب مجبور ہوں۔ پلیز امی، زمل رو پڑی۔ وہ آہستہ آہستہ دروازے کے پاس بیٹھ کر رونے لگی۔ وہ واقعی تھک چکی تھی۔ روتے روتے کب اس کی آنکھ لگی اسے احساس ہی نہ ہوا۔ یا اللہ، میری دعا ہے کہ زمل جہاں بھی ہو وہ ٹھیک ہو۔ آمنہ کچھ اونچی آواز میں دعا کر رہی تھی، اتنی بلند تاکہ ضمیر اسے سن سکے، جو اوپر اپنے کمرے میں جا رہا تھا۔ اس کی ماں کی بات سن کر وہ چونک گیا، اس کے قدم رک گئے۔ کیا؟ ضمیر اپنی امی کی طرف بڑھنے لگا۔ آمنہ نے خود سے سرگوشی کی۔ یا اللہ معاف کر دینا، اس نے دل میں کہا۔ سچ میں اپنے بیٹے سے جھوٹ نہیں بولنا چاہتی۔ اماں؟ ہاں ضمیر بولو۔ امی، آپ کیا کہہ رہی ہیں کہ زمل گھر نہیں پہنچی؟ آپ کو کیسے پتا؟ آمنہ پریشان ہو گئی۔ کنول، وہ پوچھ رہی تھی کہ زمل کا۔ اس نے سوچا کہ زمل یہاں ہوگی۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ ابھی تک گھر ہی نہیں پہنچی۔ میں نے تم سے کئی بار کہا کہ اسے اس وقت باہر نہ جانے دو، لیکن تم نے تو میری ایک نہ سنی۔ اب دیکھو کیا ہوا۔ اف، جھوٹ بولنا بہت مشکل ہے، آمنہ نے سوچا۔ اس نے دیکھا کہ ضمیر واقعی پریشان نظر آ رہا تھا۔ لیکن چھوڑو بیٹا، وہ کون ہے تمہاری آخر؟
ضمیر نے اپنی ماں کی آنکھوں میں نہیں دیکھا جیسے خود کو مجرم محسوس کر رہا ہو۔ اسے جانے دو، لیکن آج کل زمانہ بھی تو کتنا خراب ہے، اور اس وقت اکیلی لڑکی، ہائے اللہ، اور ومل تو بہت معصوم ہے۔ ضمیر نے اپنی آستینیں کوہنیوں تک چڑھائیں، چہرے پر ہاتھ رکھا۔ وہ واقعی بہت گھبرا گیا تھا، بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا، گھبراہٹ میں گیٹ کی طرف بڑھنے لگا۔ ارے اوہ، اب تم کہاں جا رہے ہو؟ میں نہیں جانتا، آپ میری فکر نہ کریں اور دروازہ بند کر دیں۔ آمنہ کے کچھ کہنے سے پہلے ہی ضمیر چلا گیا۔ آمنہ اسے جاتا دیکھتی رہ گئی۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔